فارشي التراب يضمني وهو غطاء حول الرمال. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. صدق اللہ مولانا العظیم. برادران اسلام، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اوراق گن رہے ہیں آپ. گزشتہ جمعے کی مجلس میرے ایک عزیز کے انتقال کی وجہ سے نہیں ہو سکی، اس سے پیوستہ جمعہ ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ مکہ میں مصائب کی بھٹی گرم ہو گئی، کھڑے اور کھوٹے کو جدا کرنے کے لیے آگ میں تپایا جانے لگا، ایمان والوں کو اس بات کے اشارے دیے جانے لگے کہ اللہ کے دین کے لیے گھر بار کو بھی چھوڑا جا سکتا ہے، بیوی بچوں کو بھی قربان کیا جا سکتا ہے، اور سورہ کہف نازل فرما کر اشارہ کر دیا کہ جو اللہ کے راستے کے لیے، اللہ کے دین کے لیے گھر بار چھوڑتا ہے، اللہ اس کا حامی و مددگار ہوتا ہے. اور اس راستے کے راہیوں کے مصائب کی کہانی سنا کر اللہ کے دین کے لیے گھر بار چھوڑنے والوں اور مصائب کے سہنے والوں کے واقعات سنا کر ایمان والوں کا ایمان بنایا گیا. اس کے لیے سورہ کاف نازل ہوئی، اور جن لوگوں نے صرف اللہ کے دین کے لیے اپنا گھر بار چھوڑا تھا ان کو مزدہ سنایا گیا، ان کی زندگی کے تابناک اور روشن نقوش ایمان والوں کے سامنے پیش کیے گئے کہ جو اپنے دین کے لیے گھر بار چھوڑتا ہے اللہ اس کا کس طرح حامی و ناصر بنتا ہے. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا. پھر ان کو گھر والوں کے پیار و شفقت کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر رب کریم ان کو تھپکی دے کر کے سلاتا ہے. یہ واقعات ہم سن چکے. اس کے اوپر ایمان والوں نے کمر کس لی کہ اللہ کے دین کے بارے میں کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے، جانے جا سکتی ہیں، مصائب کے آگے جھکا نہیں جا سکتا. یا عبادی الذین آمنوا ان ارض واسعت فیا فعبدون. یہ قرآن نازل ہو رہا تھا، میرے بندوں سے کہہ دیجئے یا عبادی الذین آمنوا، اے وہ میرے بندو جو مجھ پر ایمان لائے ہو، مجھے مانتے ہو، ان ارض واسعہ، میری زمین بہت کشادہ ہے، فعیا فعبدون، عبادت بس میری ہی کرنا. اگر مکہ کی زمین تمہارے لیے تنگ ہو جائے تو دوسرے علاقے تلاش کر لینا، مگر عبادت کے لیے اللہ کے دین کے بارے میں کسی سے سمجھوتا نہیں کرنا، دین کے بارے میں کسی سے سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھکانے کی کوششیں ہوئیں تو قرآن نازل ہوا، وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. پیارے ایک سیکنڈ کے لیے بھی جھک نہیں جانا، وہ تو چاہتے ہی ہیں کہ آپ بھی جھکیں، ذرا سا آپ نرم پڑیں تو وہ بھی نرم پڑ جائیں، مگر یہ اللہ کا دین ہے، اس کے بارے میں کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لا اعبد ما تعبدون. کہہ دیجئے کافرو، جب شرک کا مسئلہ آتا ہے اللہ کے قرآن کا انداز سخت ہو جاتا ہے، اس کا لہجہ ترش، اس کا لہجہ سخت ہو جاتا ہے. کہہ دیجئے کافرو لا اعبد ما تعبدون. حالات کے آگے ہم جھک نہیں سکتے ہیں، ہم حالات سے سمجھوتا نہیں کر سکتے ہیں. لا اعبد ما تعبدون، جن کی پوجا تم کرتے ہو ان کے آگے ہم جھک جائیں یہ ممکن نہیں ہے. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور جس رب کریم کی عبادت میں کرتا ہوں، تم سب کی عبادت چھوڑ کر کے، شرک کو چھوڑ کر کے اس ایک رب کو ماننے لگ جو، ایسا بھی نہیں ہو سکتا ہے.
اور یہ آج کی بات نہیں ہے وَلَا أَنْتُمْ عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ آج تک یہی ہوتا آیا ہے کہ جس کی عبادت ہم نے کی اس کی عبادت تم نہیں کر سکے تم خدا کو بھی مانتے ہو اللہ کو بھی مانتے ہو اور غیر اللہ کو بھی مانتے ہو اس طرح کی عبادت اس کو مقبول نہیں اور جو عبادت ہم کر رہے ہیں صرف ایک اللہ کو مان کر ویسی عبادت کرنے کے لیے تم تیار نہیں اور جو تم ہمیں کہتے ہو کہ کچھ دیر کے لیے ہم تمہارے معبودان باطلا کو مان لیں ایسا آج تک نہ ہوا ہے نہ آئندہ ہو سکتا ہے لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينَ یہ دو الگ راستے ہیں ایک مشرق کو جاتا ہے ایک مغرب کو جاتا ہے ایک شمال کو جاتا ہے ایک جنوب کو جاتا ہے بَيْنَهُمَا بَوْنٌ بَعِيد ان دونوں کے درمیان بہت دوری ہے ان کو اکٹھا نہیں کیا جا سکتا ہے لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينَ تمہارا الگ راستہ ہے ہمارا الگ راستہ ہے ایسی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی ہے کہ ان دونوں راستوں کو اکٹھا کیا جا سکے یہ قرآن نازل ہو رہا تھا ایمان والوں نے کمر کس لی اور قربانیوں کے لیے تیار ہو گئے آپ سن چکے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کے لیے گھرباروں کی قربانی دینے والوں کی قیادت کے لیے ان کی امارت کے لیے سب سے پہلے جن کو تیار کیا وہ اپنے گھر کے آدمی کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیار کیا حالانکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں میں سے تھے جن کے لیے مکہ میں کوئی زیادہ مشکلات نہیں تھیں مگر آپ نے اپنے گھر سے قربانی کی ابتدا کی اپنی صاحبزادی کو تیار کیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیار کیا اور اس جوڑے نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی 12 لوگ اور کچھ عورتیں میں سنا چکا اللہ کے راستے میں گئیں اور آپ نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد اللہ کے راستے میں دین کے لیے گھر بار چھوڑنے والوں میں یہ دوسرا جوڑا ہے پہلا جوڑا حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ علیہ السلام کا تھا اور آج یہ دوسرا جوڑا اللہ کے راستے میں جا رہا ہے یہ قافلہ ہجرت کر کے حبشہ پہنچا میں نے حبشہ کا بھی تعارف کرایا لیکن عجیب واقعہ پیش آیا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم تلاوت فرمائی آپ نے آخر میں سجدہ فرمایا مکہ کے مشرکین قرآن کی روانی اس کی فصاحت اس کی بلاغت اور اس کی مربوط عبارتوں اس کی مسجع اس کی مقفع ہیں اور اس کہنا چاہیے کہ دریا کی طرح بہتی ہوئی اس عبارت کے ساتھ بہ گئے اور جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گرے تو یہ مبہوت ہو کر کہ یہ بھی سجدے میں گر گئے یہ واقعہ دنیا میں مشہور ہوا یہاں تک کہ حبشہ میں بھی مشہور ہوا مگر اس کا غلط اثر یہ ہو گیا کہ حبشہ کی طرف ہجرت کرنے والوں نے یہ سنا کہ مکہ کے سارے لوگ ایمان لے آئے ہیں اس وجہ سے وہ پلٹ کر واپس مکہ آئے جب مکہ کے بالکل قریب پہنچے ایک منزل ہی سفر باقی تھا تب حقیقت حال کا علم ہوا کہ ایسا نہیں ہے کہ مکہ والے ایمان لے آئے بلکہ مصائب کی بھٹی تو اور تیز سے تیز تر ہو چکی ہے اور اب تو مکہ کی زمین زیادہ ہی تنگ ہو چکی ہے مگر نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن نہ یہاں ٹھہرنے کے لیے جگہ نہ واپس جانے کے لیے چنانچہ کچھ لوگ تو مجبور ہو کر کے رہ گئے مکہ میں اور کچھ واپس گئے مگر اب مصیبتوں کا طوفان تیز ہو گیا اب مصائب کی بھٹی اور گرم ہو گئی مگر جہاں مصیبتوں کی بھٹی گرم ہوتی تھی وہاں اللہ کا قرآن بھی نازل ہوا والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب اللخدود النار ذات الوقود ایمان والوں کو سنایا گیا کہ ایمان کے لیے قربانیاں دینا کڑھائیوں میں پک جانا خندقوں کے اندر کود جانا آگ کے اندر جل جانا اس کے لیے اپنے جان کو قربان کر دینا بیوی بچوں کو قربان کر دینا گھر سے مال دولت سے سب سے ہاتھ دھو لینا یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے دنیا کی تاریخ اس طرح کے واقعات سے بھری ہوئی ہے یہ الگ بات ہے کہ ظالموں نے ہر دور میں یہی مشہور کیا کہ بےمانی کے لیے جبر کیا گیا نعوذ باللہ ایمان زبردستی پھیلایا گیا حالانکہ دنیا کی تاریخ میں کسی دور میں بھی بےمانی کے لیے جبر نہیں کیا گیا کسی کو کفر کے لیے جلایا نہیں گیا کسی کو کفر کے لیے مارا نہیں گیا کہ کافر بن جاؤ ورنہ تمہیں ماریں گے اگر کسی کو مارا گیا پیٹا گیا ستایا گیا صرف ایمان کے لیے ستایا گیا سورہ بروج کی آیتوں میں
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے صرف 70 سال پیچھے پیش آنے والے ایک یمن کے واقعے کا حوالہ دیا گیا کہ وہاں بھی ایمان والے ایمان لائے اور وقت نے ان کا ساتھ نہ دیا, حالات ان کے مخالف ہوئے, فضا ان کی مخالف ہوئی, یہاں تک کہ حالات ایسے آئے کہ وقت کی حکومت نے ان کے لیے کھائیاں کھود دی اور کھائیوں کو آگ سے بھر دیا, اور جب آگ سے بھر گئی تو اس کے اندر ان کو چھلانگیں لگا دینے کے لیے مجبور کیا, ان کو گرفتار کر کے پکڑ پکڑ کر کے اس میں ڈال دیا, مگر ایمان والوں نے ایمان کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا, حالات کے آگے نہیں جھکے, یہاں تک کہ ایک شیر خوار بچے کی ماں کو جب اس میں دھکیلا جا رہا تھا تو ماں اپنے شیر خوار بچے کو دیکھ کر کے ذرا جھجک سی گئی کہ کیا میرے بچے کا کیا بنے گا میرے بعد, تو اس بچے کو اللہ نے زبان عطا فرمائی کہ یا امی میری ماں, میں قیامت کے دن آپ کا ساتھ نہیں دے سکوں گا اگر آج آپ نے کفر کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا. پروردگار فرماتا وہ کیسا منظر تھا, اذ ہم علیہا قعود وہم ما یفعلون بالمؤمنین شہود, جب وہ خندقوں کے اوپر کرسیاں لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اور اس منظر کا نظارہ کر رہے تھے جو ایمان والوں کے ساتھ کر رہے تھے, مگر ایمان والے تھے کہ ایک ایک کر کے قربانی دیتا جا رہا تھا, پکتا جا رہا تھا, پگھلتا جا رہا تھا, مگر ایمان کے ساتھ سمجھوتا نہیں کر رہا تھا. اس کا نتیجہ نکلا, ادھر سے آیت نازل ہوئی, یا عبادی الذین آمنوا ان ارض واسعۃ فیا فاعبدون, میرے بندو عبادت تو بس میری ہی کرنی ہے, میری زمین بہت وسیع ہے, یہاں موقع نہیں ملتا ہے, دوسرے علاقے میں چلے جاؤ. کیوں؟ کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون, آخر کار تو موت آنی ہے, آرام کی زندگی گھر میں گزارو گے تب بھی موت آئے گی, پریشانیوں اور مصیبتوں میں گزارو گے, دین کے لیے گھر بار کو چھوڑو گے تب بھی موت آئے گی, ہر حال میں تو مرنا ہے. ثم الینا ترجعون, پھر لوٹ کر تمہیں میرے پاس آنا ہے, ایسا نہ ہو کہ تمہیں میرے پاس آ کر کے شرمندگی اٹھانی پڑے کہ تم نے میرے دین کے بارے میں سمجھوتا کر لیا اور حالات کے تیور دیکھ کر کے تم کسی اور کے آگے جھک کے مجھے چھوڑ کر کے. یا عبادی الذین آمنوا ان ارض واسعۃ فایا فاعبدون, اے میرے بندو تم میرے دین کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرنا, میری زمین بہت وسیع ہے, فایا فاعبدون, بس میری ہی عبادت کرنا, اور اپنے دین کے حفاظت کے لیے اگر جان کی, مال کی, علاقے کی, گھر بار کی, اولاد کی, بیوی بچوں کی, سب کی قربانی دینی پڑے تو دریغ نہیں کرنا. اس کا اثر یہ ہوا کہ پہلی مرتبہ 12 افراد گئے تھے اور اب قافلہ جو دوسرا تیار ہوا اس میں 82 افراد ہیں مردوں کے اور 18 عورتیں ہیں, اور پروردگار کی اچھی عظیم مشیت ہے کہ پورا سینکڑا 100 بندے تیار ہوئے صرف اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دینے کے لیے, اور اپنے ملک سے کئی 1000 کلومیٹر دور حبشہ میں جہاں نہ واقفی ہیں, جہاں نہ ہم کو دوست ہیں, نہ احباب ہیں, نہ گھر ہیں, نہ وہاں کوئی انتظام ہے, بس ایک تصور ہے کہ جائیں گے اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے, اور اللہ کہہ چکا ہے کہ جو میرے دین کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑتا ہے میں اس کا وارث بن جاتا ہوں. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا, پھر میں ان کو تھپکی دے کر کے سلاتا ہوں, پھر ان کی روزی کا مالک میں ہوں. یہ ایک تصور ہے, اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء, یہ تصور ہے, یہ عقیدہ ہے کہ عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے, ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے, بادشاہیوں کا مالک وہی ہے. تولج الحی من تخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی, وہ مردوں میں سے زندہ کو نکالنا جانتا ہے اور زندوں میں سے مردے نکالنا وہی جانتا ہے. وترزق من تشاء بغیر حساب, جس کو چاہتا ہے اس کو بغیر محنت کے, بغیر مشقت کے, بغیر حساب کے بھی روزی دے دیتا ہے. اس تصور کے ساتھ ایمان والوں نے مکہ کو چھوڑا, 82 مرد اور 18 عورتیں, 100 آدمیوں کا قافلہ جب شہر سے نکلا ہوگا وہ کیسا منظر ہوگا. اور یہ دوسرا موقع ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کو پھر تیار کیا قربانی کے لیے, پہلے حضرت عثمان غنی اور اپنی بیٹی کو تیار کیا تھا, اب ابو طالب کے بیٹے حضرت
جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی اپنے گھر کے آدمی حالانکہ آپ جانتے ہیں ابو طالب وہ شخصیت ہیں جن کی وجہ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی مکہ کے کافر جان لینے والا حملہ نہیں کر سکتے پلان بناتے ہیں اذ یمکرو بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک ویمکرون ویمکر اللہ اس منظر کو یاد کیجئے جب راتوں کو لوگ پلان بناتے تھے دن کو یہی سازشیں ہوتی تھی یہی میٹنگیں ہوتی تھیں اذ یمکرو بک الذین کفروا لیثبتوک آپ کو قید کر لیا جائے آپ کو قتل کر دیا جائے آپ کو ملک بدر کر دیا جائے لیکن ابو طالب کی وجہ سے ظاہری طور پر اللہ نے ایک ایسا انتظام کیا تھا کہ کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی تو کیا ابو طالب کے بیٹے کے لیے مکہ کی زمین اس طرح تنگ تھی جس طرح دوسرے لوگوں کے لیے؟ قطعی طور پر نہیں، یقینی طور پر نہیں، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے قربانی دے کر ایک مثال پیش کرنا چاہتے تھے، چنانچہ دوسرے قافلے کی روانگی ہوئی تو آپ نے اس قافلے کی قیادت کے لیے، اس کی امارت کے لیے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیار فرمایا، حضرت جعفر طیار نے اس قافلے کی قیادت کی، مکہ والوں چیں بجمی ہو گئے، ناک بھون چڑھائی کہ اس قافلے کا راستہ روکا جائے، مگر جس کو رب رکھے اس کو کون چکھے، پروردگار نے ان کی حفاظت کا انتظام فرمایا، رات کو نکلے ساحل سمندر پر پہنچے اور اللہ نے انتظام ایسا کہ وہاں جاتے ہی کشتیاں ملی، سب کے سب بحفاظت حبشہ پہنچ گئے اور اللہ تعالیٰ نے وہاں کے لوگوں کے دل میں ایسی نرمی ڈالی کہ اللہ نے ان کے وہاں کا آسائش کی زندگی نصیب فرما دی، دن میں مزدوری کرنا، دن میں محنت کرنا، رات اپنے مولا کے سامنے گزارنا، ساری ساری رات اللہ کی عبادت میں گزارنا۔ مکہ میں یہ خبریں پہنچیں تو مکہ کے لوگ بے چین ہو گئے، انہوں نے کہا اچھا ہمارے دشمن ہمارے ملک سے بھاگ جائیں اور اس طرح چین سے اور اطمینان سے بیٹھیں، اوہو، انہوں نے سمجھا کہ شاید ہجرت کر کے حبشہ آ کر کے امتحان ختم ہو گیا اور معاملہ ختم ہو گیا، نانا ابھی کہاں امتحان ختم ہوا، ابھی آسمان سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اس راستے میں کہاں، راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، یہاں سائے نہیں ملتے ہیں، یہاں دھوپ ہی دھوپ۔ ایک دوسری مصیبت آئی، ایک دوسرا امتحان آیا اور پہلے سے زیادہ کٹھن امتحان۔ مکہ والوں نے دو آدمی کو تیار کیا، ایک عمرو بن العاص کو جن کو تب تک ایمان نصیب نہیں ہوا تھا، پھر ایمان نصیب بھی ہوا، ایک عبداللہ ابن ربیعہ کا جن کا ایمان والوں میں نام لسٹ میں ملتا نہیں، اللہ جانتا ہے کہ ایمان نصیب ہوا کہ نہیں نصیب ہوا۔ یہ دونوں آدمی انتہائی سمجھ بوجھ والے مانے جاتے تھے، یہ روانہ ہوئے مکہ سے کہ ان بھگوڑوں کو پھر واپس لایا جائے، مکہ سے ہدیے تحفے لے کر کے گئے اور وہی پرانا انداز جس کے ذریعے سے لوگ شکار کرتے ہیں بڑے بڑے پہلوانوں کو، وہی طریقہ اپنایا گیا کہ حبشہ کے بادشاہ کو، نجاشی کو کس طرح شکار کیا جائے، اس کے لیے تحفے تیار کیے، ہدیے تیار کیے، سب سے پہلے اس کے درباریوں کو دیے گئے، اس کے وزراء کو دیے گئے، اس کے بتریتوں کو یعنی مذہبی پیشواؤں کو دیے گئے کہ کل جب ہم اس کے سامنے ایک مقدمہ پیش کریں تو تم ہماری ہاں میں ہاں ملانا، سفارش کرنا۔ وہ سب تیار ہو گئے کہ ہاں ٹھیک ہے، انہوں نے مقدمہ بھی اسی انداز سے پیش کیا کہ ہمارے ملک کے کچھ بھگوڑے یہاں آ گئے ہیں، میں بات کو مختصر کر رہا ہوں۔ دوسرے دن پیش ہوئے، بادشاہ کے سامنے بھی کچھ ہدیے تحفے پیش کیے اور مقدمہ پیش کیا کہ ہمارے ملک کے کچھ بھگوڑے ہیں جنہوں نے اپنا باپ دادا کا دین چھوڑ دیا، اپنے باپ دادا کو بے وقوف سمجھتے ہیں، ایک نیا دین اختیار کیا ہے اور بدقسمتی سب سے یہ ہے کہ وہ آپ کے دین میں بھی نہیں داخل ہو گئے ہیں، ہمارے ملک کے بزرگوں نے، وہاں کے رہنماؤں نے ہمیں بھیجا ہے کہ ان بے وقوفوں کو واپس بلایا جائے، اس لیے کہ ان کے بڑے ہی ان کے حالات سے زیادہ بہتر ہیں، وہ ان کو راہ راست پر لا سکیں، ورنہ اگر آپ نے ان کو پناہ دے دی تو یہ ایک زبردست عظیم فتنہ رونما ہو جائے گا دنیا کے اندر، ایک نئی تہذیب، ایک نیا کلچر، ایک نیا دین کھڑا ہو جائے گا۔ بادشاہ کے دل کو اللہ نے نرم فرمایا، جس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ میں بندے اور اس کے دل کے دین بیچ میں حائل ہو جاتا ہوں، بندوں کے دل میرے قبضے میں ہوتے ہیں، جس کے دل جس طرف چاہوں پلٹ دوں، اللہ نے اس کے دل کو نرم فرمایا۔ اس نے کہا کہ کیا بات ہے، وہاں کے تمام وزراء نے اس کی حمایت کی، قافلے والوں کی، ان دو بندوں کی، کہ ہاں ہاں بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں، ان کو نکال دینا چاہیے، خدا جانے یہ کون لوگ ہیں، یہاں کیا فتنہ کھڑا کریں گے۔ اس نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، کوئی آدمی ہمارے ملک میں اگر آیا ہے تو کچھ سوچ کر ہی تو آیا ہے، اتنے ملکوں کو انہوں نے چھوڑا، ہمارے ملک کو ترجیح دی، تو پھر میں ان کو کیسے واپس کر دوں۔
میں پہلے ان سے ان کے حالات معلوم کروں گا. بلایا گیا قافلے والوں کو اور قافلے والوں نے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا امیر اپنا ترجمان منتخب کیا. بلایا گیا قافلے والوں کو, ان سے پوچھا گیا کہ تم کیوں آئے اور یہ تمہارے لوگ تمہیں واپس لینے کے لیے آئے, اس میں کیا حقیقت ہے؟ انہوں نے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختصر لفظوں میں دین اسلام کا خلاصہ پیش کیا. فرمایا ہم مردار کھاتے تھے, ہم ایک دوسرے کو اوپر ظلم کرتے تھے, ہمارا موٹا ہر کمزور کو کھائے جا رہا تھا, ہم اونچ نیچ میں مبتلا تھے, پتھروں کے آگے جھک رہے تھے, درختوں کو پوج رہے تھے, بلکہ کیا کیا بے حیائیاں کر رہے تھے جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا. ایسے وقت میں رب کریم نے ہم پر رحم فرمایا, ایک ایسی ذات کو ہمارے درمیان مبعوث فرمایا جن کے حسب و نسب سے ہم واقف ہیں, جنہوں نے 40 سال ہمارے بیچ میں گزارے, ان کی 40 سالہ زندگی کی صداقت اور امانت کی اور دیانت کی گواہی یہ دو لوگ بھی دیں گے, یہ بھی ان کی زندگی کے بارے میں کوئی انگشت نہیں اٹھا سکتے ہیں. انہوں نے ہمیں اللہ کے دین کی طرف بلایا, ہم نے اللہ کے دین کو مانا, مگر وہ لوگ جن کی سیادت کو, جن کی قیادت کو, جن کی کھڑپینچی کو, جن کی بادشاہت کو, اور جن کی کہنا چاہیے کہ اس وقت کے جو انہوں نے اپنے حساب سے اونچ اور نیچ کا ایک نظام بنایا تھا, اس لحاظ سے ان کی وہ دیواریں ہلنے لگی, ان کی سیادت خطرے میں آئی, ان کی قیادت کو, ان کی کرسی کو تھوڑا خطرہ لاحق ہو گیا, یہ ان کے دشمن ہو گئے, یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے لیے مکہ میں رہنا مجبور دشوار کر دیا. تو ہم نے تلاش کیا کہ کسی ایسے ملک میں جائیں کہ جہاں ہمیں امن ملے. ہمیں یہ محسوس ہوا کہ آپ ایک نیک آدمی ہیں, عدل پسند آدمی ہیں, انصاف پسند آدمی ہیں, اس لیے ہم نے ساری دنیا کے مقابلے میں آپ کے ملک کو ترجیح دی, تو ہم آپ کے ملک میں آئے. بادشاہ نے جیسا یہ سنا, اللہ نے اس کے دل کو نرم کیا, اس نے کہا کہ کچھ تمہارے پاس اس میں سے ہے جو وہ پڑھ کر کے سناتے ہیں, جس کو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا کلام اس پر نازل ہوتا ہے. حضرت جعفر طیار نے فرمایا ہاں ہمارے پاس ہے, اور فوراً کاف یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیا قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا. قرآن پاک کی تمام صورتوں کا جدا انداز ہے, ہر صورت کا ایک الگ انداز ہے, مگر سورہ مریم کا جو انداز ہے, یہ سورہ مریم ہے, اس کی پہلی ابتدائی آیتیں ہیں, یہ انداز کسی دوسری صورت کا نہیں. یہ انداز ایسا تھا کہ اگر پہلا رکوع پورا نہیں ہوا, چند آیتیں پڑھی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو بادشاہ چلا اٹھا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, جو روشنی لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے, یہ اور وہ, یہ دونوں ایک ہی شمع کی روشنیاں معلوم ہوتی ہیں, ان دونوں میں مجھے کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا ہے, پھر میں ان کو کیسے اپنے ملک سے نکال دوں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے ملک پر ایک دشمن نے قبضہ کر لیا تھا, لیکن رب نے میرا ملک واپس دلوانے کے لیے مجھ سے میرے بارے میں کسی سے مشورہ نہیں لیا, تو میں ان کو نکالنے کے لیے کسی اور سے مشورہ نہیں لوں گا, مجھے کسی وزیر کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو کہا جاؤ آرام سے رہو, میرا ملک مجھے دیتے ہوئے, مجھے عزت دیتے ہوئے رب کعبہ نے کسی اور سے نہیں پوچھا تھا, تو مجھے ان کے بارے میں کسی سے مشورہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ واپس لوٹے, مگر عبداللہ ابن جدعان اور ابن العاص کھسیانے ہوئے واپس لوٹے. عمرو بن العاص بعد میں اللہ نے ایمان بھی نصیب فرمایا, انہوں نے کہا کہ میں ایک چال چلوں گا کل کو جہاں ہریالی کی جڑیں کٹ جائیں گی اور ان کی تمام خوشیاں خاک میں مل جائیں گی. میرے ذہن میں ہے ایک پلان, ایک پلندہ ہے, وہ پلندہ میں بناؤں گا. عبداللہ ابن ربیعہ, جس کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے معلوم نہیں کہ اس کو ایمان نصیب ہوا کہ نہیں ہوا, اس نے کہا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے, آخر یہ ہمارے ہی تو رشتے دار ہے. اس نے کہا کہ عمرو بن العاص نے کہا نہیں, میں تو کر کے ہی رہوں گا, کیا کر سکتا تھا؟ اللہ کہتا ہوا مکرو و مکر اللہ واللہ خیر الماکرین, وہ بھی تدبیریں بناتے ہیں, میں بھی تدبیریں بناتا ہوں, واللہ خیر الماکرین, اللہ بہترین تدبیریں بنانے والا ہے. وہ کیا تدبیریں بناتے ہیں؟ فات اللہ بنیانہم من القواعد فخر علیہم السقف, اللہ تعالیٰ ان کی کنوں کو نیچے سے کھینچتا ہے, وہ اوپر سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے سمجھتے ہیں کہ اب ہماری سیکورٹی ہو گئی, مضبوط ہو گئے. فات اللہ بنیانہم من القواعد, تو اللہ نیچے سے آتا ہے, ان کے پائے ہی کھینچ دیتا ہے. فخر علیہم السقف, تو ان کے پلان درہم سے نیچے گرتے ہیں, یہاں تک کہ وہ پلان اپنے جو دوسروں کے لیے بناتے ہیں, جو کنویں دوسروں کے لیے کھودتے ہیں, وہ اس کے اندر خود گر جاتے ہیں. یہی ہوا. دوسرے دن جب عمرو بن العاص
اور عبداللہ ابن ربیعہ حاضر ہوئے تو انہوں نے کہا بادشاہ سلامت ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر آپ نے ان کو پناہ دی تو آپ دے دیجئے ان کو پناہ لیکن ایک بڑی افسوس کی بات ہے بس وہ کہہ کر کے جانا چاہتے ہیں اس نے کہا کہ کیا افسوس کی بات ہے انہوں نے کہا کہ افسوس کی یہ بات ہے کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہو تین خدا مانتے ہو اور تین میں سے تیسرا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو ان کو حاجت روا اور مشکل کشا مانتے ہو انہیں کو قیامت کے دن احکم الحاکمین مانتے ہو مگر یہ تو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی نہیں مانتے ان کو مریم کا بیٹا کہتے ہیں اللہ کا بیٹا نہیں کہتے ان کو حاجت روا اور مشکل کشا نہیں کہتے ان کو اللہ کا بندہ کہتے ہیں تو پھر آپ ان کو کیسے برداشت کریں گے بادشاہ نے کہا کہ ان کو دوبارہ بلائیے دوبارہ بلایا گیا اور پتہ چل گیا قافلے والوں کو کہ اب کیا ہونے والا ہے انتہائی مشکلات میں پھنس گئے کہ اب کیا کیا جائے اگر سچ کہیں تو ملک سے جانا پڑے گا خدا ہی جانے کہ بادشاہ کیا سلوک کرے گا اور اگر جھوٹ بول دیں کہ نعوذ باللہ اسلام کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے محض بندے ہیں اللہ کے رسول ہیں کلمت اللہ ہیں روح اللہ ہیں اس کے سوا کچھ نہیں ہے تو پھر دین ہاتھ سے جاتا ہے پھر ہجرت کرنے کا فائدہ کیا یک بیک اللہ نے یاوری فرمائی تو ذہنوں کے اندر گردش ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کلام الصدق ینجی والکذب یہلک سچ ہمیشہ نجات دیتا ہے چاہے کیسی مشکل موقع پر بھی سچ بولا جائے اور جھوٹ ہمیشہ برباد کرتا ہے چاہے اس کو کسی حالت میں بھی بولا جائے انہوں نے کہا کہ ہم سچ ہی کہیں گے پھر نتیجے کو اللہ کے حوالے چھوڑ دیں گے اللہ کیا نتیجہ نکالتا ہے بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوئے بادشاہ نے کہا کہ یہ تمہارے ساتھی ایسا ایسا کہہ رہے ہیں انہوں نے کہا کہ بالکل ہم ایسا ہی کہہ رہے ہیں اور ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ وہی کلام جو ہم نے آپ کو پڑھ کر کے کل سنایا تھا اسی رب جلیل کے کلام میں خود رب کریم کہہ چکا ہے ان عیسیٰ عبداللہ بے شک عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے تھے اور وذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلھا مکانا شرقیا وہاں سے پورا رکوع پڑھ کر کے سنایا اور جب یہاں پہنچے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذکر تک کہ عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے بغیر باپ کے اور یہودیوں نے ان کی والدہ کے پر الزام لگایا تو ان کی والدہ نے اللہ کے حکم کے مطابق کہا کہ میں نے تو اپنے روزہ رکھا ہوا ہے میں تو کسی سے بات نہیں کروں گی تم بچے سے فاشارت الی بچے سے بات کر لو انہوں نے کہا قال کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا انہوں نے کہا کہ کیسے اس سے بات کریں جو ابھی گود میں ہے ابھی ایک دو دن کا بچہ ہے اس سے ہم بات کریں ہمیں بیوقوف بنا رہی ہیں ابھی انہوں نے یہ بات کہی ادھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو گئے جبکہ دو تین دن کے بچے تھے قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں آتانی الکتاب اللہ نے مجھے رسول بنایا اللہ نے مجھے کتاب عطا فرمائی وجعلنی مبارکا اینما کنت اور یہودی مجھے منحوس سمجھتے ہیں میری والدہ کو منحوس سمجھتے ہیں لیکن وجعلنی مبارکا پروردگار نے مجھے مبارک بنایا برکت والا بنایا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا یہ پورا رکوع پڑھ کر کے سنایا جب یہ رکوع پڑھ کر سنایا پروردگار کے کلام کا ایسا اثر ہوا بادشاہ کے اوپر اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور اس تنکے کو توڑا اور اس نے کہا کہ رب کریم کی قسم عیسیٰ علیہ السلام اس سے اس تنکے کے برابر بھی زیادہ نہیں تھے جتنا اللہ نے کہہ دیا ہے واقعتاً وہ اللہ کے بندے تھے اللہ کے رسول تھے نہ حاجت روا تھے نہ مشکل کشا تھے نہ تین میں سے تیسرے تھے نہ خدا کے بیٹے تھے اور اس کے بعد کہا کہ میں بھی اس پر ایمان لاتا ہوں اور جاؤ تم میرے ملک میں جہاں رہنا چاہو وہاں رہو اگر تمہیں کوئی ستائے تو ستائے اگر تمہیں کوئی ناجائز لفظ بولے گا گالی دے گا تو میں اس کو بھی سزا دوں گا اور اس سے بھی انتقام لوں گا کوئی تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتا اور ان کو رسوا کر کے کہا کہ جاؤ ان سب کے ہدیے تحفے بھی واپس دے دو ان سے کہہ دو کہ تمہارے ہدیوں تحفوں کی کوئی ضرورت نہیں اس لیے کہ رب نے مجھے میرا ملک دیتے ہوئے مجھ سے کوئی رشوت نہیں لی تھی تو میں اللہ کے بندوں کو کسی کے حوالے کرتے ہوئے اس کی رشوت قبول کر لوں یہ نہیں ہو سکتا ہے جب رب نے مجھ سے رشوت نہیں لی تو میں اس کے بندوں کے بارے میں کسی سے رشوت لے لوں یہ نہیں ہو سکتا ہے اوہو وقت آپ کا پورا ہوا میں نے تو یہ پلان بنایا تھا کہ آج ہجرت کے بعد پھر کیا ہوا مکہ کے اندر کیسا طوفان اٹھا جب 100 بندے نکلے مکہ کے اندر سے تو مکہ کے لوگوں پر کیا گزری ہوگی انہوں نے کیا کیا پلان بنائے ہوں گے اللہ اکبر
آخری قسمیں کھائیں, ابو جہل نے کھائیں, عتبہ نے کھائیں, شیبہ نے کھائیں, ابو لہب نے کھائیں, اگر اب کچھ بھی ہو جائے, جو بھی ہو نتیجہ, اب تو اس چراغ کو گل کر کے رہنا ہے اور قسمیں کھا کر کے اٹھیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اب قتل ہی کر دینا ہے. مجھے تو یہ بتانا تھا پھر وہ کون سی خفیہ طاقت تھی جس نے اللہ کے حبیب صلی اللہ, جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی, وہی اللہ کی طاقت جس کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے پاس جاتے ہوئے کہا تھا انی اخاف ان یقتلنی, اے اللہ میں ڈرتا ہوں کہ کہیں فرعون مجھ پر قاتلانہ حملہ نہ کر دے اور مجھے قتل نہ کر دے. اللہ نے فرمایا فذهب انی معکما مستمع, جاؤ فرعون کی یہ ہمت کہ وہ تم پر حملہ کرے قتل کا کبھی کر نہیں سکتا, کرنے کی بات کیا ہے کبھی سوچ بھی نہیں سکتا, ہاں بھڑکے مارتا رہے گا, ضروری یقتل موسیٰ ولیدعو ربہ, چھوڑو مجھے میں موسیٰ کو قتل کروں گا, مگر کبھی اس کی وہ ہمت نہیں کر سکے گا. پھر مکہ والے پلان بناتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کیسے ہوتی تھی, اور پھر مجھے اصل میں سنانا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا واقعہ, لیکن اتفاق سے وقت پورا ہوا, زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر یہ موضوع. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.